बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन ट्वीट वैसे पहले भी मैंने ही की थी, मैं तो उस वक्त ऑलरेडी सरकारी तहवील के अंदर थी, लेकिन मैं ऑनरेबल जज साहब की, अपने लीगल काउंसिल डॉक्टर इमरान, इनकी टीम की, आमना यतूरी साहब, नून साहब, ये सारे जो असातिज़ा, ये सब ये जो टीम है ना इनकी, इन लोगों ने मेरी हर पेशी पर इस्लामाबाद की जिस तरह मेरा साथ दिया है, मैं इनकी बहुत शुक्रगुजार हूँ, पूरी इस्लामाबाद की टीम की। और मुझे तो पता ही नहीं होता था, सारे ऑडियो में एक एक चीज़ ये लोग खुद तैयार करते थे। सो द क्रेडिट गोज़ टू देम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरे पर करम किया और उसके बाद मेरे जो भाई बहनें मेरे साथ खड़े हुए, आई एम सो थैंकफुल। मैं जो बात इस वक्त यहाँ पर करना चाहती हूँ, मैं बात सिर्फ ये कहूँगी अवाम को कि इस वक्त सबसे ज़्यादा इस्तेहसाल हो रहे पाकिस्तानी माओं बहनों बेटियों को। कहानी शुरू हुई 80 साला रोशन बीबी से, और उसके बाद जो हमें बताया गया कि जो आजकल बुशरा बीबी साहिबा के साथ हो रहा है, जिस तरह से उनकी बेपर्दगी की जा रही है, जिस तरह से रात को कैमरों के सामने उनकी तलाशी ली जा रही है, उनका हिजाब उतारवाया जा रहा है, और उसके बाद ये क्या शो करता है? अगर एक बापर्दा खातून का आप हिजाब उतार कर उसके बालों की तलाशी लेते हैं, उसके बिस्तर को आप गीला करते हैं, वहाँ पर चूहे आप छोड़ रहे हैं, गटर आप खोल रहे हैं, यहाँ पर गर्मी ओवन ज़्यादा कमरों में उनको रखा जा रहा है, तो मुझे आप ये बता दें आप करना क्या चाहते हैं? आप 54% पाकिस्तानी अवाम को क्या पैगाम देना चाहते हैं? आप क्या बताना चाह रहे हैं कि आप हमारी समाविया ताहिर का दुपट्टा खींचेंगे, हमारे सादुल्ला बलोच की माँ बहनों बेटियों को यरमगाल बनाएंगे और पीटीआई खामोशी से तमाशा देखती रहेगी? मैं आपको याद करा दूं करबला का मैदान, करबला के मैदान में याद रखिएगा जिस वक्त वो मुट्ठी भर शोहदा हमारे हुए थे ना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के, तो उनकी जिस तरह से ख़वातीन की बेपर्दगी की गई थी, आज तक रहती दुनिया में उसको याद किया जाता है। तो क्या इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में ख़वातीन की हुर्मत और तकद्दुस ख़त्म हो गई है? क्या सियासी मुखालफत और सियासत इस कदर हावी हो गई है कि ख़वातीन की अदालतों में चक्कर लगवाने से लेकर उन पर दहशत गर्दी के मुकदमात से लेकर उनकी बेपर्दगी से लेकर हम क्या करने लगे हैं? खान को गिराने के लिए आप इस हद तक आ जाएंगे? तो मैं बार बार आपको बता दूँ, इमरान खान की ताकत उसकी ख़वातीन हैं। 54% माएँ बहनें बेटियां हैं। 8 फरवरी को जिस तरह से उन्होंने ढूंढ कर गाजर, मूली और चिमटा, जूता, बैंगन और डाइस के ऊपर मोहर लगाया था, वो किसी को नहीं भूला। और आपको ये लगता है इनकलाब शुरू हो गया था 9 अप्रैल की रात को, जब आपने मुल्क के मुंतखब वज़ीर आज़म को निकाला था। उसके बाद 8 फरवरी, उसके बाद आप 8 सितंबर, 21 सितंबर, 28 सितंबर, अब कल का दिन 2 अक्टूबर को हमारे 3 शहरों के अंदर अवाम आपको निकल कर बता देगी कि आप कहीं पर भी नहीं हैं, आप कठपुतलियाँ हैं। जुलूसों पर आ गए हैं आप लोग और एहतजाज पर आ गए हैं, तो ये बताइएगा कि खान साहब काफ़ी नाराज़ नज़र आए हैं। जो उनका बयान आया है, उन्होंने कहा है कि ख़त्म कर दिया गया एहतजाज किसी को बताए बगैर ही, उसके बारे में क्या कहेंगे आप? मैं सिर्फ इतना कहूँगी, मेरा लीडर एक फास्ट बॉलर है, वो बड़े आराम से गेम सेट कर रहा था और अब उसने अपनी लाइन एंड लेंथ सेट करके अब वो चौके छक्कों पर आ गया है। ये पहले एक शहर को यरमगाल बनाते थे ना, खान एक कॉल देता था तो क्या होता था, वो शहर उसके आसपास के शहर या खुद ही कंटेनर लगाकर बंद कर देते थे और एहतजाज हमारा शुरू होने से पहले ही कामयाब हो जाता था। जलसों के लिए आप हमें मवेशी समझते तो आप आवाम को भेड़ बकरियां और मवेशी हैं, लेकिन आपने हमेशा हमें मवेशी मंडी में जगह दी। 14 घंटे पे के नोटिस के ऊपर ना सिर्फ जलसागाह बढ़ी, बल्कि हमने आपको बता दिया कि अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ है। उसके बाद जो पिंडी के लोगों ने कमाल किया है, सलूट पेश करती हूँ मैं उनको। हर गली हर नुक्कड़ के ऊपर हमारा कारकुन, हमारी ख़वातीन, हमारे भाई, हमारे बेटे मौजूद थे। निकलते हैं लेकिन लीडरशिप नहीं निकलती है, लीडरशिप वापस चली जाती है, पहुंच ही नहीं सकती है। पहली बात में एक चीज़ ये अवाम के बताने के लिए और आप सब के लिए भी, बात पीटीआई से आगे निकल चुकी है, बात अवामी तहरीक की शुरू हो चुकी है, बात पाकिस्तान की शुरू हो चुकी है। अब पाकिस्तानी जिद्दोजहद कर रहा है और ये जिद्दोजहद पाकिस्तानियों की आइंदा आने वाली नस्लों के लिए। कहाँ पर खान साहब ने ये कहा कि मेरी रिहाई के लिए आप कोशिश करें। हमेशा खान ने कहा अदलिया की आज़ादी, इन आइनी तरामीम, ये जो गैर कानूनी
जो डिक्टेटरशिप आने लगी اس کے خلاف اٹھیں کیونکہ مستقبل پاکستانیوں کا خطرے میں ہے. یہی بات خان کہتا ہے کہ مشکل میں نظر آتا ہے کہ لیڈر کون ہے. ہم چاہتے تھے کہ بنگلہ دیش ماڈل اور سری لنکا ماڈل نہ ہو, لیکن آپ نے یہاں پر تماشا دیکھا کہ قیاس حکومت کرنا چاہتی ہے. مظلوم ہم میں یہ سول وار کی طرف لے جانا چاہ رہے ہیں. ہمارے کارکن بھی پرامن ہیں لیکن وہ ظلم سہ رہے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ لوگ احتجاج کرتے ہیں تو آپ لوگوں پر دہشت گردی کے مقدمات ہو جاتے ہیں, اور وزیر اعلیٰ پنجاب بھی کہتی ہے یہ دہشت گرد جماعت ہے, تو اب آپ لوگ دوبارہ احتجاج کرنے جا رہے ہیں تو یہ دہشت گردی کب تک جاری رہے گی؟ دیکھیں, نہ ہم دہشت گرد ہیں نہ ہم باغی ہیں. پاکستان سے محبت ہماری گھٹی کے اندر ہے. ہم اپنے ملک کے خلاف کچھ کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتے. یہ اس وقت جو چاہ رہے ہیں نا, میں نے بار بار یہ کہا, یہ ملک کو کیوس کی طرف لے جانا چاہتے ہیں. ہم پرامن ہیں, انہوں نے شیلز ہم پر کیے, ہم پرامن تھے, سیدھی گولیاں انہوں نے ماری, ہم پرامن تھے, کنٹینر انہوں نے لگا کر ریاستی دہشت گردی کی. اس کے بعد بھی اگر چیف منسٹر یہ کہتی ہے نا, تو میں صرف اتنا کہوں گی یہ سارے مقدمے ان پر ہونے چاہیے. آپ نے خان کا گریبان پکڑا تھا نا, لیکن ہم اتنے پرامن تھے کہ ہم گریبان سے میدانوں میں آئے, ہم نے سڑکوں پر آپ کا مقابلہ کیا. لیکن آپ ایک ویڈیو مجھے دکھا دیں جس میں ہمارے لوگ ان کے اوپر کچھ کر رہے ہوں. ہم پہلے بھی پرامن تھے, ہم اب بھی پرامن ہیں. انتشاری ٹولہ کٹ پتلی حکومت ہے جو ہمارے اوپر ظلم کری ہے. ہم مظلوم ہیں, ہم سہتے ہوئے بھی پاکستان کی خاطر خاموش ہیں, اپنے لیڈر کی خاطر خاموش ہیں. سی ایم گنڈاپور صاحب جو تھے پہلے راولپنڈی آ رہے تھے, نہیں پہنچ سکے. اب 4 تاریخ کو جو احتجاج ہے تو کیا اسلام آباد آئیں گے؟ کیونکہ وہ اعلان کرتے رہے ماضی میں کہ میں خان صاحب کو رہا کر دوں گا, لیکن وہ خود احتجاج میں نہیں پہنچ سکے. لاہور میں بھی لیٹ پہنچے, پنڈی میں آ ہی نہیں سکے. کیا اسلام آباد میں آئیں گے؟ اور یہ بھی میں ایڈ آن کرنا چاہوں گا کہ آپ کے پی ٹی آئی کے کارکنان کی طرف سے یہ شکوہ بارہا کیا گیا کہ گنڈاپور صاحب کی وجہ کیا ہے, تو لیٹ نکلتے ہیں, ان کو پتہ ہوتا ہے رستے میں رکاوٹیں ہیں, شیلنگز بھی ہو سکتی, گرفتاریاں بھی ہو سکتی. وجہ کیا ہے کہ گنڈاپور صاحب لیٹ نکلتے ہیں اور پہنچ نہیں پاتے؟ میں صرف اتنا کہوں گی کہ جو ظلم و بربریت ہمارے پٹھان بھائیوں نے, ہماری کے پی کے والوں نے, علی امین بھائی نے سہی ہے, اس کی مثال نہیں ملتی. مطلب آپ اٹک کے پل سے شروع کر دیں, کہاں کہاں مزاحمت کا سامنا نہیں کرنا پڑا. برہان موٹر وے کے اوپر ہمارے لوگوں کے ساتھ کیا ہوا, نہ انہوں نے بوڑھا دیکھا, نہ جوان دیکھا, نہ انہوں نے کچھ اور دیکھا. تو میں صرف اتنا کہوں گی کہ اگر علی امین ان کو موقع دے رہا ہے تو اس کو غنیمت جانیں, کیونکہ ہم بنگلہ دیش ماڈل نہیں کرنا چاہتے, ہم سری لنکا ماڈل نہیں کرنا چاہتے. لیکن یہ ڈری ہوئی حکومت ایسی حکومت ہے جو ایک تو صوبائیت کو ہوا دے رہی ہے, دوسرا یہ دوسرے صوبے کے وزیر اعلیٰ ہمارے پٹھان بھائیوں کے اوپر حملہ کر رہی ہے, اور باقی ہمارے کارکن ہمارے سے آگے نکل گئے ہیں. ہمارے کارکن ہمارے لیے قابل فخر ہیں, ہم اپنے کارکنین کے ساتھ کھڑے ہیں. اور میں اپنے کارکنین کو یہ کہنا چاہتی ہوں, کوئی ہو نہ ہو, آپ کی بہن اگلی صفوں میں آپ کے ساتھ ڈٹ کر ان کی ہر فسطائیت کا, ہر ظلم کا, ہر جبر کا مقابلہ. میں یہ بتائیے گا کہ ایک تو ہوتے ہیں آفٹر شاکس, یہ بیفور شاکس لگ رہے ہیں. جیسے عمران خان اس کے بعد کوئی بڑی ایک تحریک یا چلانے والے, کسی انقلاب کی کال دینے والے, کیا سمجھتی ہے پی ٹی آئی اس کے بعد کوئی اپنا ایک جو ہے متفقہ جو ہے عمل طے کر پائے گی, یا کوئی سڑکوں کے بعد کیا ہونے والا, پی ٹی آئی کیا کرنے والی ہے؟ دیکھیے, میں نے آپ کو یہی بتایا ہے کہ پی ٹی آئی ایک پرامن جماعت ہے. ہم پرامن طریقے سے عوامی حمایت انہیں دکھا رہے ہیں ان لوگوں کو جن کے ساتھ عوامی حمایت نہیں ہے. اب آپ مجھے صرف اتنا بتا دیں, کل ہمارے 3 شہروں کے اندر پروٹیسٹ ہے. یہ 3 شہروں کے کیا, یہ 3 شہروں کی جگہ 15 شہر بند کر دیں گے. اس کے بعد 4 اکتوبر کو آپ یہ دیکھیں گے کہ پورا اسلام آباد کنٹینرستان بنا دیں گے. وہاں پر وہ گرفتاریاں, وہ دہشت گردی کے پرچے یہ شروع کریں گے. اور پھر 5 کو مینار پاکستان پر آپ دیکھنا ریاستی دہشت گردی کا جس طرح سے یہ حرکتیں کرنے کی کوشش کریں گے. تو میں صرف اتنا بتا دوں, ہم نہ رکے ہیں نہ رکیں گے جب تک ہمارا لیڈر رہا نہیں ہوگا, جب تک عدلیہ آزاد نہیں ہوگی, جب تک یہ جبری گمشدگیاں بند نہیں ہوگی, جب تک ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کا استحصال ختم نہیں ہوگا. تو میں اس حکومت کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ آپ جتنا ظلم کریں گے, ہم ہر ظلم کا, دہشت گردی کے آپ کے مقدموں کا, آپ کی عدالتوں کا, آپ کی جیلوں کا, آپ کی فسطائیت کا, آپ کے جبر کا, ہر چیز کا مقابلہ کریں گے. لیکن پیچھے نہیں ہٹیں گے, کیونکہ نہ ہمارا لیڈر ہار مان رہے, نہ ہم ہار مان رہے. تھینک یو.